बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शकील मलिक। अब मैं रोज़ कहता हूँ कि जी खान साहब को जो है वो कुछ भी नहीं मिलने वाला, ना तो उनकी अपने बात मान रहे हैं, ना ही वो जिनको उन्होंने अपने साथ में लाया है। तो कोई शायद अब खान साहब के जो वो है ना यूथिये, वो तो मानने को तैयार नहीं थे। अब परवेज़ लाई साहब ने तो कह दिया ना, परवेज़ लाई साहब ने कह दिया, वो चूँकि वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने कहा जी मार्च तक तो असम्बलियाँ नहीं टूट सकती, और उन्होंने इमरान खान को कुछ और भी मशवरे दे दिए हैं। उस पर भी मैंने आपसे बताया था कि जो मुलाकात के अंदर की स्टोरी वो आपके साथ शेयर की थी, अब तो उन्होंने खुद भी बता दिया है। तो इसके साथ साथ जनाब आसफ अली जरदारी और चौधरी शुजात हुसैन की एंट्री हुई है पंजाब में। और पंजाब में जो है अब एक बार फिर मैं आपको बताता चलूँ कि पंजाब में एक बार फिर सियासत जो है वो काफ़ी गर्म होने जा रही है। और पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है, और कौम यूथ के लिए ये हो सकता है कि उन पर बिजली बनकर ये खबर गिरे कि रूस ने पाकिस्तान के साथ एनर्जी के मुआहदे करने का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। पाकिस्तान का वफद जो रूस गया था वो वहाँ से कामयाबी लेकर जो है वो लौटा है। और आपके इल्म में है कि इमरान खान के ज़ेरे असर जो लोग वो प्रोपेगेंडा मशीन चला रहे हैं ना, ये जो सोशल मीडिया इनका है ना विंग, ये है ही सिर्फ झूठों का टब्बर, पूरा का पूरा झूठ। किसी भी इशू पे ये ऐसे तसलसल से झूठ बोलते हैं ना, बिल्कुल अपने लीडर की तरह। और ये वो क्या कहते हैं, आप शेमलेस लोग हैं कि इनको ये फिर बाद में ये वो किसी किस्म की वो क्या कहते हैं अपना शर्मिंदगी का इजहार भी नहीं करते, बल्कि एक झूठ जब इनका पकड़ा जाता है तो उसके बाद नए झूठ की प्लानिंग करनी शुरू कर देते हैं। पहले इनके झूठों की बात ही करते हैं जनाब। अब आपके इल्म में होगा कि ये रूस में जब वफद गया तो इन्होंने फौरी तौर पे सोशल मीडिया पे ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि जी रूस की हुकूमत ने पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का मुआहदा करने से इनकार कर दिया। इससे पहले कहते थे कि जी रूस ने कहा है तब हम आपको सस्ता पेट्रोल, डीजल और एनर्जी देंगे जब वज़ीर आज़म इमरान खान होंगे, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि जो वफद गया है और ये वफद जनाब नाकाम लौटा है, उन्होंने मुकम्मल इनकार कर दिया है। तो अब जनाब जो वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं मुसद्दिक मलिक, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो इस वफद को लीड कर रहे थे। उन्होंने बता दिया है कि रूस की हुकूमत के साथ उनके मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं। रूस की हुकूमत ने उन्हें इंतहाई सस्ते दामों जो है क्रूड ऑयल देने का भी फ़ैसला किया है। ये वो ऑयल होगा, ख़ाम तेल होगा जो यहाँ की हमारी जो रिफाइनरीज़ हैं वो यूज़ करेंगी, और यहाँ से उसमें से पेट्रोल, डीज़ल और जो बाकी मटेरियल है वो अलग करेंगी, उसको साफ़ करेंगी। तो इस तरह से हमारी जो रिफाइनरीज़ हैं वो भी चलेंगी, और इसके साथ साथ वो हमें डीज़ल और पेट्रोल भी सस्ते दामों जो है वो देने के लिए तैयार हैं। इस हवाले से रूस का एक वफद जो है वो अगले माह पाकिस्तान का दौरा करेगा, और ये तवक्के की जा रही है कि इसके बाद विद इन डेज़ बहुत जल्दी जो है इस पर बाज़ाब्ता तौर पे एक मुआहदा जो है वो हो जाएगा। और इसी तरह गैस समेत एनर्जी के जो दीगर ज़राए हैं, इस हवाले से भी पाकिस्तान और रूस फ्यूचर में आगे चलने के हवाले से जो है अहम मुआहदे करने जा रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि पूरी दुनिया में पेट्रोल और एनर्जी की जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा हाई हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में महंगाई भी है और लोग परेशानी में भी मुब्तला हैं। पाकिस्तानी भी इस महंगे पेट्रोल की वजह से काफ़ी परेशान है, और ये अब उम्मीद पैदा हुई है कि अगर रूस से सस्ता पेट्रोल मिलता है तो उसका रिलीफ जो है वो पाकिस्तान के आम आवाम को मिलेगा। लेकिन कौम यूथ जो है अब वो इस पर क्या करेंगे, वो तो बेचारे अब हो सकता है कि वो सर पकड़ के बैठ गए हों कि ऐसा डनल की हो, मतलब उनको पता होता है अब वो झूठ का, चूँकि वो सारी यहाँ पाँव नहीं होता, उन्होंने झूठ बोलना है, क्योंकि वो हमेशा ऐसे करते हैं। आपके इल्म में होगा कि इससे पहले भी हर मौके पे, अभी रिसेंटली आर्मी चीफ की जो समरी वाला मामला था ना, इनकी तकर्री वाला, वो एक प्रोसेस चलता है ना, एक तरीक़ाकार है, उसके मुताबिक ही आनी है। तो जनाब कौम यूथ ने जो है वो सोशल मीडिया पे ऐसे ट्रेंड चलाए और यहाँ तक कह दिया कि जनाब GHQ से 2 समरियाँ अरसाल कर दी गई, एक वज़ीर आज़म हाउस और दूसरी ईवान सदर चली गई। और ये भी बता दिया गया कि जनाब ईवान सदर में बैठे जनाब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने इमरान खान की हदायत पर जो दूसरी समरी उनको डायरेक्ट मसूल हुई है, जिसमें जनरल फैज़ हमीद साहब का नाम था, तो उसको अप्रूव कर दिया और अब उन्हें आर्मी चीफ बना दिया गया। और इन अकल दे अंधिया बंदा पूछे, और बेवकूफ़ो ये हक तो वज़ीर आज़म का है। अब इमरान खान तो वज़ीर आज़म है नहीं, आप चाहे उसे अमीरुल मोमिनीन समझते हैं, अब उसकी हैसियत तो है नहीं, तो वज़ीर आज़म ने जो समरी भेजनी होती है ना उसी पे अमल होता है। लेकिन चूँकि ये झूठों का टब्बर है, इसने झूठ कर बोलना होता है, तो ये भी इन्होंने झूठ पे मुसलसल बोला। इससे पहले भी आपके इल्म में होगा कि हर मौके पे ये बाकायदा तौर पे सोशल मीडिया पे एक झूठा प्रोपेगेंडा करते हैं, और हमेशा झूठ जो है वो बोले जाते हैं। अभी ये चौधरी परवेज़ लाई की वो जो मुलाकात है ना,
جس دن ملاقات ہوئی تو اسی دن جناب سوشل میڈیا پہ چلنا شروع ہو گیا اس کے بعد کہ جناب خان کے ہاتھ میں سمری آ گئی، پرویز لائی نے سائن دستخط کر کے ان کو پکڑا دی سمری، اب اسمبلیاں ڈیزالو ہوں گی، یہ ہوگا وہ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوا، ہونا بھی نہیں تھا۔ میں نے آپ کو اس دن بتایا تھا کہ پرویز لائی نے سمری تو کیا دینی تھی، پرویز لائی صاحب انہیں باقاعدہ طور پہ تبلیغ کر کے آئے ہیں، انہوں نے انہیں بتایا تھا کہ خان صاحب یہ جو آپ کی یاشیاں ہیں، یہ جو پروٹوکول ہے، یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے نا، پھر یہ نہیں ہوگا اور ممکن ہے آپ کو گرفتار بھی کر لیا جائے۔ تو چونکہ وہ اب لاڈلے کو ڈر تو بڑا لگتا ہے گرفتاری سے، اور خاص طور پہ مچھر سے، جیل کا مچھر بھی وہ کہتے ہیں کافی موٹا موٹا مچھر ہوتا ہے، بڑا تنگ کرتا ہے ظالم، تو اس سے ڈر لگتا ہے۔ اور خان صاحب جو ہیں وہ اسی وقت انہوں نے کہا کہ اچھا پھر کوئی مسئلہ حل کرو، آپ پھر معاملات کو طے کروائیں، کچھ کریں۔ تو اس میں بھی پرویز لائی صاحب نے ان کو بتا دیا تھا کہ جناب یہ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کی جا سکتی۔ تو اب چودھری پرویز لائی نے اپنے ایک حالیہ انٹرویو میں یہ بات کھل کر کہہ دی ہے کہ مارچ تک اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل نہیں ہو سکتی۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مارچ کے بعد بھی اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی، اپنی آئینی مدت مکمل کریں گی، اور اس کے بعد جو ہے حالات کو دیکھنے کے بعد آگے الیکشن ہونے ہیں۔ اور اس کے ساتھ چودھری پرویز لائی انہوں نے ایک اور بات بھی کی ہے۔ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جی سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ڈبل گیم کرتے رہے ہیں۔ اب قمر جاوید باجوہ کو عمران خان جو ہیں وہ سب سے محب وطن، سب سے پرو جمہوری آرمی چیف قرار دیتے رہے ہیں، ان کی تعریفوں کے پل باندھتے رہے ہیں اور کہتے رہے ہیں کہ جی وہ ان کو مکمل طور پہ وہ ایک پیج پہ ہیں، ہر سطح پہ انہوں نے حکومت کا ساتھ دیا ہے، وہ انتہائی پرو ڈیموکریٹک جرنل ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج تک ایسا جرنل نہیں آیا، اور اب جیسے ہی وہ گئے ہیں تو اس کے بعد ان کے خلاف انہوں نے وہ ہر محاذ کھول لیا، ایون کہ انہوں نے کہا جی میرے ساتھ ڈبل گیم کرتے رہے ہیں۔ اب چودھری پرویز نے کہا کہ جی وہ ان کے ساتھ کوئی ڈبل گیم نہیں کر رہے تھے، بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے لیے جو ہے ہمیشہ راہ ہموار کرتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں خود مولانا صلی نے بھی کہا، اور انہوں نے بھی اس بات کو سیکنڈ کیا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے انہیں سیاسی راستہ دکھایا، اور وہ تو پی ڈی ایم اور مسلم لیگ نون کی طرف جا رہے تھے، لیکن انہیں پی ٹی آئی کی طرف بھجوانے والے اور مشورہ دینے والے جو ہیں وہ جنرل باجوہ ہیں۔ تو اب خان صاحب کو یہاں پر بھی انہوں نے جو ہے وہ جھوٹا ثابت کر دیا، اور خان صاحب کو کہا کہ جی آپ جو ہے وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ اسی طرح خان صاحب کے جو باقی لوگ ہیں، فواد چودھری کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر قومی اسمبلی کے الیکشن نہ ہوئے تو پھر 2 اسمبلیوں میں جو ہے وہ الیکشن ہوں گے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں ہم اسمبلی تحلیل کر رہے ہیں۔ اسمبلی تحلیل کر رہے ہیں، کون کرے گا اسمبلی تحلیل؟ جنہوں نے کرنی ہے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوگی۔ تو یہ لوگ جو ہیں وہ صرف جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں، صرف اپنی انا کی تسکین کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، اور اپنی جھوٹی سیاست کو صرف زندہ رکھنے کے لیے مزید جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں اور ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں۔ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے، چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جناب آصف علی زرداری اور چودھری شجاعت کی انٹری ہوئی ہے، تو آصف علی زرداری صاحب کو ایک بار پھر جو ہے پنجاب کی سیاست میں جو ہے وہ ایک ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی جب پنجاب میں عدم اعتماد کا معاملہ تھا تو آپ کے علم میں ہے کہ زرداری صاحب بہت ایکٹیو تھے۔ اسی طرح جب دوسرا معاملہ تھا، جب وزیر اعظم کے الیکشن کا پروسیس چل رہا تھا، تو اس میں بھی وہ زرداری صاحب بہت ایکٹیو تھے۔ اب ایک بار پھر ان کو یہ ٹاسک دے دیا گیا ہے، اور معاملہ یہاں پہ جو ہے نا وہ صرف 5-6 ووٹوں پہ ہے، زیادہ پہ نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے 180 ممبر ہیں اور پی ڈی ایم کے 181 ممبر ہیں، لیکن جو گولڈن فگر ہے وہ 186 ہے، 186۔ اب 186 جو ہے وہ دونوں میں کسی کے پاس نہیں ہے، یعنی کہ یہاں پہ جو اصل جو طاقت ہے جو کسی کو بھی جو ہے وہ حکومت میں لا سکتی ہے، وہ ہے مسلم لیگ کاف، ان کے 10 ووٹ ہیں، اور ان 10 ووٹوں کی بنیاد پہ جو ہے یہ حکومت پرویز لائی کی کھڑی ہے۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے، یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ 6 ایم پی ایز چودھری شجاعت حسین کے کیمپ میں شامل ہو چکے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین کے کیمپ میں جانے کا مطلب ہے کہ وہ پی ڈی ایم کے جو کیمپ ہے اس میں جا سکتے ہیں، اور اب حکومت نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے، پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ گورنر راج جو ہے اس کو لاسٹ آپشن رکھا جائے گا۔ سب سے پہلے جو ہے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ کو کہا جائے گا، جو کہ گورنر کہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ عدم اعتماد کی تحریک جمع کروائی جائے گی، اور نمبر گیم کو پورا کرنے کے لیے ٹاسک آصف علی زرداری صاحب کے پاس ہے، جو اس پہ کام شروع کرنے جا رہے ہیں۔ چودھری شجاعت جو ہیں وہ تو پہلے دن سے کام کر رہے ہیں، ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے بھی اس پر جو ہے کافی اہم پیش رفت جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ چودھری پرویز لائی صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ عثمان بزدار نے 4 سال ضائع کیے ہیں۔ اب عثمان بزدار کا نام لینے کا مطلب یہ ہے کہ جناب
آپ کو اگر جاوید باجوہ صاحب کہہ رہے تھے کہ بزدار کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے، خان صاحب آپ اس کو تبدیل کر دیں، چونکہ خان صاحب نے یہ کہہ دیا نا کہ مجھے کہتے رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ چودھری پرویز الہی نے ان کی بات کو سیکنڈ کر دیا اور انہوں نے کہا جی وہ ٹھیک کہہ رہے تھے، آپ غلط ہیں، آپ کا سیاسی ویژن جو ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے اور آپ کو اس پہ سوچنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دھمکیاں لگانا اور بار بار یہ کہنا کہ جی فوری آپ الیکشن دے دیں ورنہ میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں، یہ خان صاحب کی پرانی عادت ہے۔ لیکن خان صاحب کی حیثیت جو بالکل آخر میں آپ کو بتا چلوں کہ خان صاحب کی حیثیت یہ ہے کہ یہ اپنی مرضی کا ایس ایچ او نہیں لگوا سکے، یہ اپنی مرضی کی ایف آئی آر نہیں کٹوا سکے، تو اپنی مرضی کے الیکشن کیسے لیں گے؟ چونکہ الیکشن ان کو نہیں ملنے جا رہے اور چودھری پرویز الہی نے بتا دیا ہے، اور پنجاب میں جو ہے وہ نئی گیم جو ہے وہ سٹارٹ ہونے جا رہی ہے۔ اللہ حافظ۔